مسجد اقصی میں تمام انبیاء علیہ السلام موجود ہیں. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو جبریل امین نے خود اذان پڑھی. اذان پڑھنے کے بعد پھر اقامت کہی. اب سارے لوگ کھڑے تھے لیکن انہوں نے حضور کو ہاتھ سے پکڑ کے مصلی پہ کھڑا کیا. اللہ اکبر. دیکھو بہت سارے لوگ ہوں, ایک متعین امام ہو تو وہ تو مصلی پہ کھڑا ہوگا ہی ہوگا. اب آپ سارے لوگ آئے ہیں تو میں نماز پڑھا دوں تو میں تو پڑھاؤں گا ہی پڑھاؤں گا, یہ تو کوئی کمال نہیں نا. کمال تو بنتا جب سارے علماء ہوں, پھر پتہ چلتا ہے کون مصلی پہ کھڑا ہوتا ہے. اب سارے ہی نبی ہیں. اللہ اکبر. ان میں نوح نجی اللہ بھی ہیں, ان میں موسیٰ کلیم اللہ بھی ہیں, ان میں عیسیٰ روح اللہ بھی ہیں, آدم صفی اللہ بھی ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام بھی چراغ حسن لیے کھڑے ہیں, صفیں بنی ہوئی ہیں. اب پتہ چلے گا نا مصلی پہ کون کھڑا ہوتا ہے. فقہی اصول کیا ہے مصلی پہ؟ احق بالامام عالمهم بالسنہ. جو جب سارے لوگ پڑھے لکھے ہوں تو پھر امامت کے مصلی پہ کون کھڑا ہوگا؟ ہمارا فقہی اصول یہ ہے کہ جو سب سے بڑا عالم ہوگا وہ مصلی پہ کھڑا ہوگا. تو پھر جب سارے نبی کھڑے تھے اور وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا کا تاج بھی سر پہ رکھے ہوئے تھے, لیکن مصلی پہ حضور آئے, اس بات کا اعلان ہے صف انبیاء میں سب سے بڑا عالم ہے تو آمنہ کا لال ہے. اچھا سارے اگر عالم ہوں تو پھر امامت کا حقدار کون ہوگا؟ ثُمَّ أَوْرَاهُمْ, جو سب سے متقی زیادہ ہو وہ مصلی پہ کھڑا ہو. اللہ اکبر. اب ہزار ہزار مہینے تک جو ہے وہ عبادت کے لیے کھڑے ہونے والے انبیاء بھی موجود ہیں, لیکن مصلی پہ کون کھڑا ہوتا ہے؟ حتی تتورم قدما, وہ محبوب کہ جب وہ مصلی پہ کھڑا ہوتا ہے رب کہتا ہے چادر اوڑھنے والے محبوب ساری رات جاگا نہ کر, کبھی سو بھی لیا کر. اس محبوب کو مصلی پہ کھڑا کر کیا جا رہا ہے. اچھا اگر سارے متقی ہوں تو پھر امامت کا حقدار کون ہوگا؟ ثم اقرأهم, جس کی قرات اچھی ہو, جو پڑھتا اچھا ہو. اب صف انبیاء میں حضرت داود علیہ السلام بھی موجود ہیں. کہتے ہیں جب پڑھتے تھے جانور رک جاتے تھے. اللہ اکبر. اللہ نے ان کو جو لہجہ دیا ہوا تھا, لیکن مصلی پہ حضور کو کھڑا کیا جا رہا ہے. اس لیے کہ حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فجر کی نماز تھی, حضور تھے, سورہ والضحا کی تلاوت تھی, ابھی تک نشہ ہی نہیں اترتا. اچھا اگر سارے ہی قاری ہوں تو پھر امامت کا حقدار کون ہے؟ ثم احسنهم وجها, جو سب سے سونا ہو وہ مصلی پہ آئے گا. اب یوسف بھی صفوں میں کھڑے ہیں علیہ السلام, انبیاء بھی صفوں میں کھڑے ہیں, وجیہ اللہ بھی صفوں میں کھڑے ہیں, ہر نبی اللہ کا سونا ہوا ہے, لیکن حضور مصلی پہ کھڑے ہیں. حضرت یوسف کو اعتراض نہیں ہوتا, وہ جانتے ہیں میں حسین ہوں تو یہ آسن ہیں, میں جمیل ہوں تو یہ اجمل ہیں, میرا حسن ان کے حسن کا پرتاؤ ہے, تو اس لیے حضور مصلی پہ کھڑے ہیں. اچھا یہاں ایک بات اور بتاؤں گا اگر آپ کی توجہ ہو. یہ جو میں نے آپ کے سامنے ضابطہ بیان کیا ہے یہ استحبابی ضابطہ ہے, اس کے برعکس بھی ہو جائے تو نماز ہو جائے. بڑا سونا جمیل حسین پیچھے کھڑا ہو اور کالے رنگ کا جو ہے وہ نقوش بھی خوبصورت نہیں ہے آگے کھڑا ہو تو نماز ہو جائے گی, کوئی حرج نہیں ہے. اچھا قاری پیچھے کھڑا ہو, کم درجے کا قاری مصلی پہ کھڑا ہو, نماز ہو جائے گی. بڑا پڑھا لکھا عالم دین پیچھے کھڑا ہو, کم درجے کا عالم آگے کھڑا ہو, نماز پھر بھی ہو جائے گی. انتہائی تہجد گزار شب زندہ دار پیچھے کھڑا ہو, لیکن آگے کھڑے ہونے والا تہجد گزار نہیں بھی ہے لیکن متقی ہے, پھر بھی نماز ہو جائے گی. یہ استحبابی ہے کہ یہ ترجیح ہونی چاہیے, لیکن اس کے برعکس بھی ہوگا تو پھر بھی نماز ہو جائے گی, حرج کوئی نہیں. لیکن ایک وصف ایسا ہے, ایک ترجیح ایسی, اگر وہ نہیں ہوگی تو نماز ہی نہیں ہوگی. اور وہ کیا ہے؟ جنسی تفوق. اس کی ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ماں افضل ہے یا بیٹا؟ ماں. پھر ماں قاریہ بھی ہو بیٹا قاری نہ ہو, ماں عالمہ بھی ہو بیٹا عالم, ماں حافظہ بھی ہو بیٹا حافظ نہ ہو, اور ماں متقیہ بھی ہو بیٹا متقی بھی نہ ہو, اور ماں سب سے زیادہ پڑھی لکھی ہو اور بیٹے اس درجے پہ نہ ہو, اور پھر ماں ہونے کے ناطے سے شرف بھی ہے. اب گھر میں بیٹے کوئی ماں کے پاؤں دبا رہا تھا, کوئی ماں کے کندھے دبا رہا تھا, کوئی ہاتھ چوم رہا تھا,
چلتے چلتے اذان ہو گئی، باہر شدید بارش ہو رہی تھی، پروگرام بن گیا گھر میں نماز پڑھا لیں، مصلے پہ کون کھڑا ہوگا، ماں یا کوئی بیٹا؟ افضل کون ہے؟ ماں. قاریہ بڑی کون ہے؟ عالمہ بڑی کون ہے؟ لیکن پھر ماں کو مصلے پہ ہونا چاہیے. کیوں ماں مصلے پہ کھڑی نہیں ہوتی؟ ایک وصف ایسا ہے جو ماں میں نہیں، اور وہ کیا ہے؟ جنسی تفوق اس کو حاصل نہیں ہے. الرجال قوامون علی النساء، مردانہ پن زنانہ پن سے افضل ہے، رجولیت نسوانیت سے افضل ہے. تو رجل ہونا، مرد ہونا، مردانہ پن، یہ وہ وصف ہے جس نے ماں کو پیچھے کر دیا، بیٹے کو آگے کر دیا. عزت اپنی جگہ، سلوٹ اپنی جگہ، سلام اپنی جگہ، علم اپنی جگہ، زہد تقوی اپنی جگہ. بیٹے کہیں گے امی ہاتھ جڑے ہیں، تیرے پاؤں بھی چومتے ہیں، تیرے تلووں کا دہن بھی پیتے ہیں، لیکن یہ ہماری مجبوری ہے، مصلے پہ ہم نے جانا ہے، اس لیے کہ جنسی طور پہ فضیلت ہمیں حاصل ہے. میں کہتا ہوں سارے فضائل حضور کو حاصل تھے، سارے کمال حضور کو حاصل تھے، سارے نبی بھی پیچھے کھڑے ہو گئے. جبریل ہاتھ باندھ کے عرض کرتا ہے حضور ساری عظمتیں اپنی جگہوں پہ، لیکن میری مجبوری ہے کہ میں نور ہوں اور آپ بشر ہیں، اس لیے مصلے پہ کھڑا ہونا میرا حق ہے، مجھے جنسی تفوق حاصل ہے، میری مجبوری ہے. ادب سے ہاتھ باندھ کے عرض کرتا ہوں آگے کھڑا ہونا میری مجبوری ہے. لیکن جبریل اقامت پڑھ کے پیچھے کھڑے ہو گئے، حضور کو آگے کھڑا کر کے اس بات کا اعلان کیا کہ وصفی اعتبار سے بھی حضور افضل ہیں، جنسی اعتبار سے بھی حضور ہیں.